گندی ہے، اتنی گندی ہے، اتنی گندی ہے، اللہ کتنی کتنے گناہ بسے ہوئے ان آنکھوں میں، کتنے گناہ بسے ہوئے ان آنکھوں میں، کتنے گناہ بسے ہوئے آنکھ، نہ جانے کیسا کنواں ہے جو گناہ کر کر کے بھرتا ہی نہیں ہے، نہ جانے کتنے گناہ، کتنی نافرمانیاں ان آنکھوں کے اندر سوا جاتی ہیں، اور یہ آنکھیں کہ تھکتی نہیں ہیں، بدنگاہیوں سے تھکتی نہیں، گناہوں سے تھکتی نہیں، نہ جانے کتنی نافرمانیاں کرتی رہتی ہے یہ آنکھیں، شرم سی آتی ہے، آقا کا دیدار کی تمنا کرتا شرم سی آتی ہے، کیا کرے کیا کرے، کچھ ایسا دیدار ہو جائے، کچھ ایسا کرم ہو جائے کہ عافیت کے ساتھ اس حال میں آقا کی زیارت نصیب ہو جائے، کہ ہمارے آقا ہم سے خوش ہو، ہم سے راضی ہو، ایک کاش ہم سے راضی ہو اور ایسا جلوہ نظر آ جائے کہ یہ آنکھیں جو گناہ کر کر کے ایسی ناپاک اور گندی ہو گئی ہیں، ایسی ستھری اور پاک ہو جائے کہ پھر کبھی گناہ کی طرف اٹھے ہی نہ، گٹھے ہی نہ، ان آنکھوں کو حیا نصیب ہو جائے، کہ اللہ ہماری آنکھیں حیا والی نہیں ہے، ہماری آنکھیں حیا والی نہیں ہے، ہماری آنکھوں کو حیا والی کر دے، حیا کے ساتھ ہماری آنکھیں جھکی رہے، ندامت سے ہماری آنکھیں شرم و حیا سے جھکی رہے، اللہ یہ آنکھیں اس طرح اٹھے ہی نہ جس طرح اٹھنے سے تو نے منع کیا ہے، یہ آنکھیں وہی دیکھتی رہے جسے دیکھنے سے تو راضی ہو جاتا ہے، اے مولا، اے مولا تجھے اس صحابی کا واسطہ جس نے تیری بارگاہ میں دعا کی کہ مولا جب تیرے حبیب ہی دنیا سے رخصت ہو گئے تو ان آنکھوں کا کیا کروں، اور ان کی آنکھیں اسی وقت چلی گئی، ایسے آقا کے جلووں کی ان کو تڑپ تھی، ایسے آقا کے جلووں کی ان کو پیاس تھی، قربان جاؤں ان آنکھوں پر جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اللہ نے عطا کی، جو دیدار مصطفیٰ دیکھ دیکھ کر ٹھنڈی ہوا کرتی تھی، آئے ہائے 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 کیا وقت تھا، جس وقت خدمت میں ان کی ابوبکر و عمر عثمان و علی، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا، آئے کیسی تھی وہ آنکھیں جو براہ راست آقا کے جلوے دیکھ لیتی تھی، لیکن نظر بھر کے کون دیکھ سکتا تھا، نظر بھر کے کون دیکھ سکتا تھا، آج بھی نظر بھر کے اس شاہ کہاں سب گنبد دیکھ پاتے ہیں، اٹھتی ہے پھر شرم سے آنکھ جھک جاتی ہے، ندامت سے آنکھ جھک جاتی ہے، چہرہ شرم سے جھک جاتا ہے کہ تمہارے تو وہ احسان اور یہ نافرمانی اپنی، ہمیں تو شرم سی آتی ہے تم کو منہ دکھانے سے، مگر کیا کرے، تڑپ ہے، طلب ہے، چاہت ہے کہ ہمیں بھی آقا کا جلوہ نصیب ہو جائے، آقا کا دیدار نصیب ہو جائے، آقا اپنا رخ روشن دکھا دے، اپنا جلوہ زیبا دکھا دے، یا رب تیرے محبوب کا جلوہ نظر آئے، اس نور مجسم کا سراپا نظر آئے، اے کاش کبھی ایسا بھی ہو خواب میں میرے، ہوں جس کی غلامی میں وہ آقا نظر آئے، ان آنکھوں کا ورنہ کوئی مصرف ہی نہیں، ان آنکھوں کا ورنہ کوئی مصرف ہی نہیں، سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے، دیدار سے کر دیجیے آنکھیں میری ٹھنڈی ٹھنڈی ٹھنڈی،